अस्सलाम वालेकुम नाजरीन गरामी, आज की वीडियो में हम आपको बाबा बुल्ले शाह की ज़िंदगी और वफ़ात का हाल बताएंगे। नाजरीन गरामी, पंजाब की सरज़मीन पर सन 1680 में एक बच्चे का जन्म हुआ जो बाद में पंजाबी ज़ुबान का एक मशहूर और अवामी शायर बना। ये शख्स कोई और नहीं बल्कि मशहूर व मारूफ सूफ़ी शायर बाबा बुल्ले शाह हैं। आपकी पैदाइश बहावलपुर के करीब वाक़या एक गाँव उच्च गिलानिया में हुई थी। इनकी पैदाइश को अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि इनका ख़ानदान कसूर आ गया और यहीं बस गया। शाह मोहम्मद दरवेश आपके वालिद थे और वो मस्जिद में इमामत के फ़राइज़ अंजाम देते थे और साथ साथ बच्चों को दीनी तालीम दिया करते थे। उन्हें फ़ारसी, अरबी और कई मजहबी उलूम पर महारत हासिल थी। बुल्ले शाह मशहूर तो बाबा बुल्ले शाह के नाम से हुए थे, लेकिन इनका असल नाम अब्दुल्ला शाह था। बचपन में ये नाम बिगड़ा तो बुल्ला शाह बन गया और बाद अज़ां ये नाम बुल्ले शाह की शक्ल इख्तियार कर गया। आपकी ज़िंदगी कई तरह के हालात से गुजरी और गर्दिश लैलो नहार का सामना रहा। बाबा जी को अपनी मौत तक हर घड़ी मुश्किलात और सख्त हालात का सामना रहा है। आप उन मुश्किलात का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि बादज़ वफ़ात आपको भंगियों और हिजड़ों ने दफन किया था। नाज़रीन गिरामी, आज हम आपके साथ बात करेंगे बाबा बुल्ले शाह की ज़िंदगी की और उन तमाम चीज़ों की जिसकी वजह से आपने बागियों की सी ज़िंदगी बसर की और आपकी तदफीन तक के लिए लोग राज़ी नहीं हो रहे थे। आज हम आपको बताएंगे बाबा बुल्ले शाह साहिब की ज़िंदगी के ऐसे अजियत भरे और दर्दनाक पहलू के बारे में कि वो जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। फैक्ट्स और बाकी तमाम बातों की तरफ बढ़ने से पहले हम अपने नाजरीन से दरख्वास्त करते हैं कि वो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हम आपको वो कुछ बताएंगे जो आपने आज तक नहीं सुना होगा। हम बाबा बुल्ले शाह की शुरू ज़िंदगी से बात का आगाज़ करते हैं। नाजरीन, बाबा बुल्ले शाह को इब्तिदाई तालीम उनके वालिद ने ही दी। आपने चंद और उस्तादों से भी इल्म हासिल किया, लेकिन इल्म फ़न की तड़प और शौक़ आपको हज़रत इनायत शाह कादरी के दर पर ले गई। शाह इनायत का ताल्लुक़ तसव्वुफ़ के कादरी सिलसिले से था। आपकी ज़ात अराई थी और आपको फ़ारसी पर मलका हासिल था। आपने तसव्वुफ़ के मुतल्लिक़ कई किताबें भी लिखी थीं। शाह इनायत दीगर सिलसिलों के सूफिया की तरह तारीक दुनिया नहीं थे, बल्कि वो इस बात के कायल थे कि अपना रिज़्क़ कमाने के लिए इंसान को जुस्तजू करनी चाहिए। इसलिए आप खेती बाड़ी करते थे और यही इनका पेशा था। शाह इनायत कसूर के रिहायशी थे, लेकिन किसी वजह से उनके और हाकिम के दरमियान कोई इख्तिलाफ पैदा हो गया जो बहुत जल्द मुखालिफत में तब्दील हो गया। इस मुखालिफत की वजह से उन्हें कसूर छोड़कर लाहौर में रिहाइश इख्तियार करना पड़ गई और फिर आप लाहौर में बसे रहे और वहीं के बनकर रह गए। बाबा बुल्ले शाह अपने बचपन में बकरियां चराते थे और यूं ही आपका बचपन गुजरा था। आपके वालिद इमामत के फ़राइज़ अंजाम देते थे और अहद में इमाम मस्जिद की हैसियत मुल्क के दूसरे हुनरमंद लोगों यानी जोलाहों, लोहारों, तरखानों और मोचियों वगैरह के बराबर हुआ करती थी। बाबा बुल्ले शाह का मुआशरे के कमज़ोर और निचले तबके के बारे में जो मुशाहिदा था वो बहुत गहरा था, क्योंकि आप खुद भी इसी तबके से ताल्लुक़ रखते थे और इन सब हालात का सामना आपने खुद किया हुआ था। आपका न डर और बेबाक शायराना उसलूब इसी तजर्बे और मुशाहिदे के मरहून मिन्नत था। अगर इस दौर को देखा जाए तो 17वीं और 18वीं सदी बर्रे सगीर का सबसे पुरआशूब दौर था। इस अहद ने अहमद अब्दाली और नादिर शाह की जंगें देखीं। इस अहद ने सरजमीन दिल्ली को उजड़ते और तबाह होते देखा। कई लाख इंसान इस दौर में कत्ल हुए और एक दूसरे के मफाद की भेंट चढ़े। दूसरी तरफ ये मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर के मजहबी जुनून का दौर था। इस अहद में शाही जाहो जलाल को मजहब के पर्दे में लपेट कर लोगों पर मुसल्लत किया जाता रहा। नाज़रीन गिरामी, औरंगज़ेब के बारे में मारूफ मज़ाह निगार इब्ने अंशा ने लिखा है कि आलमगीर दीन और दुनिया दोनों पर बराबर नज़र रखता था। चुनाचा ना उसने कोई नमाज छोड़ी और ना ही अपना कोई भाई छोड़ा। इसके दौर में मजहब को बहुत अहमियत दी गई और मजहबी तासुब को बढ़ावा देने की भी कोशिशें जारी रहीं। जुल्म, जबर, नाइंसाफ़ी और कत्लो गारत को रोज़ा, नमाज, ज़कात और टोपियाँ सीने जैसी बातों में लपेट दिया गया ताकि अवाम असल तक ना पहुँच सके। इन बातों की वजह से औरंगज़ेब को रहमतुल्लाह अलैह पुकारा जाने लगा। इस दौर में मजहब के रहनुमाओं को भी ज़रा ताकत मिल गई और ताकत को भरपूर तरीके से एंजॉय किया। लेकिन इस दौर के शायरों में ये एजाज़ सिर्फ बाबा बुल्ले शाह को हासिल हुआ। जब आपने शाह इनायत की मुरीदी इख्तियार की तो आपके ख़ानदान ने भी आप पर एतराज़ात लगाए और इस फ़ैसले की भरपूर मुखालिफत की। इस वक्त आपकी बरादरी और मौलवियों ने इस फ़ैसले पर एक हंगामा खड़ा कर दिया। इस सब हंगामे की वजह थी कि आप सैयद थे, यानी आप आले नबी और आले अली में से थे और शाह इनायत ज़ात के अराई थे, जो सैयदों के मुकाबले में कमतर और घटिया ज़ात समझी जाती थी। आपके ख़ानदान और वक्त के मुल्लाओं को ये बात हज़म नहीं हुई कि एक आला ज़ात से ताल्लुक़ रखने वाला और बेहतरीन शजरा रखने वाला शख्स किसी निचली ज़ात के आदमी के सामने इश्क और तसव्वुफ़ की मंजिलें तय करे। हज़रत बाबा बुल्ले शाह ने अपना सैयद होना ठुकरा दिया
اور سارے زمانے کی مخالفت مول لے لی، لیکن شاہ عنایت کو مرشد مانے رکھا اور نسلی تقسیم سے نکل کر خود کی نئے سرے سے تعمیر کی اور ایک نئے اور الگ انسان کی حیثیت سے سامنے آئے۔ آپ نسلی تعصب سے بالکل پاک ہو چکے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے نسلی تفریق کو ختم کرنے کی بہت کوشش کی۔ آپ نے خود کو اس سب سے پاک کرنے کی خاطر گدھے پال لیے، جو اس وقت کے مطابق سب سے نیچ کام تھا، یعنی بالکل نچلے طبقے کے لوگ گدھے پالا کرتے تھے۔ کوئی بھی عزت دار شخص یہ کام نہیں کر سکتا تھا، لیکن بابا بلے شاہ ذاتیات کے اس دائرے سے باہر نکلنے کی خاطر اپنے آپ جو معاشرے کے سب سے نچلے طبقے میں چلے گئے اور عملی طور پر بھی ویسے ہی بنے رہے۔ آپ اس طبقے میں اس حد تک گھل گئے کہ لوگ آپ کو کھوتیاں مالا کہنے لگے۔ ناظرین گرامی، پرانے اور دقیانوسی قسم کے رسم و رواج کو آپ شروع دن سے ہی ناپسند کرتے تھے۔ آپ نے زندگی کے ہر موڑ پر ان رسم و رواج کو توڑا اور ان کو توڑنے میں ہی آپ کو خوشی ملتی تھی۔ حضرت بابا بلے شاہ کے قریب نسل، رنگ اور مذہب کی تفریق کوئی معنی نہیں رکھتی اور جنس کی وجہ سے کوئی اعلیٰ و ادنا نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ سب ایک بے معنی تقسیم ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق یہ تمام تقسیم انسانوں کے تنظیم و اتحاد کے لیے کسی جان لیوا زہر سے کم نہیں تھی۔ آپ کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ ہجڑوں کے ساتھ جلدی گھل مل جاتے تھے اور اکثر ان کے ساتھ ناچنا شروع کر دیتے تھے، اور کبھی کبھی تو وہ ان کے ساتھ ناچتے ناچتے چوکوں اور چوراہوں میں آ نکلتے تھے اور بغیر کسی نظر کا دھیان کیے لوگوں کے سامنے بھی ہجڑوں کے ساتھ ناچتے رہتے تھے۔ ناظرین گرامی، آپ کے خاندان اور برادری کے سبھی لوگ بہت ناراض رہتے تھے کہ بلّہ ہمارا ناک کٹوا رہا ہے۔ پہلے تو ایک نچلی ذات کے آدمی کا مرید ہو گیا، جب سے شاہ عنایت کا مرید ہوا ہے تب سے ہی ایسے کام کر رہا ہے جن سے معاشرے میں ہماری بے عزتی ہوتی ہے۔ کبھی گدھے پال لیتا ہے تو کبھی ہجڑوں کے ساتھ ناچنا شروع کر دیتا ہے۔ ان سب باتوں کی وجہ سے لوگ آپ سے خفا رہتے تھے۔ بابا بلے شاہ خانقاہ کے اندر بیٹھے تھے اور باہر ان کے مریدین بیٹھے گاجریں کھا رہے تھے۔ رمضان کا مہینہ تھا، ان کے قریب سے چند مسلمان روزہ دار گزرے تو انہیں یہ دیکھ کر بہت برا لگا کہ یہ لوگ رمضان کا تقدس خراب کر رہے ہیں۔ انہوں نے ان سے پوچھا کہ تم روزوں میں کیوں کھا رہے ہو؟ تو بلے شاہ کے مریدین نے کہا کہ ہمیں بھوک لگی ہوئی ہے اس لیے کھا رہے ہیں۔ ان روزے دار مسافروں کو گمان گزرا کہ شاید یہ غیر مسلم ہیں، سو انہوں نے سوال کیا کہ تم کون ہو؟ آپ کے مریدوں نے جواب دیا کہ ہم مسلمان ہیں۔ یہ سن کر وہ روزے دار حیران ہوئے اور اتنے میں آپ کو مریدوں نے کہا، کیوں مسلمانوں کو بھوک نہیں لگتی؟ بھوک لگی ہے تو کھا رہے ہیں۔ یہ سن کر روزے دار مسافر گھوڑوں سے اتر آئے اور ان مریدوں کو خوب مارا۔ اس کے بعد وہ خانقاہ کے اندر چلے گئے جہاں بابا بلے شاہ موجود تھے۔ انہوں نے بابا بلے شاہ سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ آپ نے انہیں ہاتھ سے اشارہ کیا کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ انہوں نے پھر یہی سوال کیا تو آپ نے پھر ویسے ہی انہیں اشارہ کر کے جانے کا کہا۔ روزے دار مسافروں نے سمجھا کہ شاید یہ کوئی دیوانہ ہے، بغیر کچھ کہے سنے وہاں سے چلے گئے۔ اس سارے واقعے کے بعد آپ کے مریدین نے یہ شکایت کی، انہوں نے ہماری پٹائی کی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ضرور تم نے کوئی حرکت کی ہوگی جس کی وجہ سے انہوں نے تمہیں مارا ہے۔ تو مریدین نے کہا کہ نہیں، ہمارا کوئی قصور نہیں تھا۔ آپ نے پھر یہی کہا کہ تمہارا کوئی نہ کوئی قصور ضرور ہوگا، لیکن مریدین نے پھر وہی جواب دیا۔ اس پر آپ نے کہا، مجھے بتاؤ انہوں نے تم سے کیا پوچھا تھا؟ مرید کہنے لگے کہ انہوں نے ہم سے پوچھا تھا کہ تم کون ہو؟ ہم نے جواب میں کہا کہ ہم مسلمان ہیں۔ اس پر آپ نے کہا کہ تم کچھ بنے اور مار کھا لی، جبکہ ہم کچھ بھی نہیں بنے اور محفوظ رہے۔ اپنی پہچان کے متعلق آپ نے اپنے اشعار میں کہا کہ بلّہ کی جانے میں کون، نہ میں مومن وچ مسیتاں، نہ میں وچ کفر دیاں ریتاں، نہ میں پاکاں وچ پلیتاں، نہ میں موسیٰ نہ فرعون، بلیا کی جانے میں کون۔ ناظرین گرامی، بابا بلے شاہ نے پنجابی شاعری میں ایک ورٹا چھوڑا ہے۔ بابا بلے شاہ کی شاعری وارث شاہ کی لکھی ہیر کی طرح ہی پنجابیوں کی شان اور پہچان ہے۔ ناظرین، جب بابا بلے شاہ کا انتقال ہوا تو اس وقت زمانے کے سبھی لوگ، خاص طور پر مذہبی پیشوا اور ان کی برادری کے لوگ، ان کی بے حد خلاف تھے، کیونکہ بابا بلے شاہ ہر موڑ پر ان کی بنائی ہوئی تقسیم اور بے جا رسم و رواج کی مخالفت کرتے تھے۔ آپ کی وفات پر یہ فتویٰ دے دیا گیا کہ جو بھی بلے شاہ کا جنازہ پڑھائے گا اس کا نکاح ختم ہو جائے گا۔ چنانچہ کوئی بھی آپ کا جنازہ نہیں پڑھانا چاہتا تھا اور نہ ہی کوئی اس جنازے میں شرکت کرنا چاہتا تھا۔ بالآخر خواجہ سرا نے آپ کا جنازہ پڑھایا اور آپ کی تدفین بھی بھنگیوں اور ہجڑوں نے ہی کی۔ بابا بلے شاہ کو ان بے جا رسوم کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ آپ کے آج بھی کئی ماننے والے ہیں اور آپ تاریخ کی کتابوں میں زندہ ہیں۔ اپنی موت کے متعلق آپ نے ایک شعر میں کہا ہے کہ بلے شاہ سا مرنا نہیں، گور پیا کوئی اور۔ ناظرین گرامی، ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے دیگر احباب کے ساتھ یہ معلومات شیئر بھی کیجیے گا۔ اب ویڈیو کے آخر میں ہمارے چینل پر نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو ان تک پہلے سے پہلے پہنچ سکے اور وہ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔